آداب ناظرین، این او ڈی ٹی وی پہ آپ کا استقبال ہے، آئیے دیکھتے ہیں آج کی اہم خبر۔ شاملی حلقے کے بلدی ڈویژن رین بازار علاقے میں آج کونسلر صاحب کی جانب سے اور آج اس پروگرام کے کنوینر وسیم صاحب ہیں جو ایک ترنگا ریلی مارننگ اسٹار ہوٹل سے بڑے بازار یاقوتپورہ تک نکالے ہیں۔ تقریباً ایریے کے کئی مدارس کے طلباء طالبات اور میڈیکل ٹیم، گورنمنٹ ہاسپٹل کے میڈیکل ٹیم بھی اس میں شریک ہے، خواتین کی بھی کافی تعداد شریک ہے۔ میں ان تمام ذمہ داروں کا شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے اپنا قیمتی وقت دے کر آج یہ ترنگا ریلی جو مجلس کی طرف سے نکالی گئی ہے اس کو کامیاب بنایا۔ نقیب ملت بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب صدر مجلس رکن پارلیمنٹ کی ہدایت پر پورے تلنگانہ میں مجلس کی طرف سے تمام علاقوں میں ترنگا ریلی نکالی جا رہی ہے اور آزادی کی تحریک سے لوگوں کو واقف کرایا جا رہا ہے۔ آج یہاں پر بھی یہی ہوا، انشاءاللہ آئندہ پروگراموں میں بھی مزید حصہ لے کر عوام کے سامنے حقائق کو سامنے رکھیں گے کہ اس ملک کی آزادی میں مسلمانوں نے سب سے زیادہ قربانی دی ہے۔ 65% عوام جو اس میں حصہ لیے ہیں، 100% عوام میں 65% مسلمان ہیں جو جام شہادت نوش کیے ہیں اور ملک کو آزاد کرائے ہیں۔ بہرحال سب دل جل کر کرے ہیں یہ تحریک آزادی میں، اور ہمارے مہاتما گاندھی نے بھی اچھا رول ادا کیا اور اس تحریک میں حصہ لیا، لیکن سب سے زیادہ اگر اس میں کوئی شہید ہوئے ہیں تو وہ مسلمان علماء کرام تھے جن کو ہم خراج عقیدت پیش کرتے ہیں۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ان کی قربانی کو قبول کرے، اللہ ہمارے ملک کو امن کا گہوارہ بنا دے، اللہ ظالموں سے چھٹکارا دلائے اس ملک کو، جو ظلم کرتے ہیں اللہ اس کے اقتدار کا خاتمہ کرے، انصاف پسند لوگوں کا اقتدار دیجئے اور یہاں سب کو خوشحالی عطا فرمائیے، ہمارے ملک میں امن قائم کیجئے۔ شکریہ، خدا حافظ۔
Thank you.